نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں قل سیروا فی الارض کہ زمین پر سیر کیجیے اور دیکھیے کہ جو لوگ ہمارے فرما بردار تھے ہم نے کس طرح انہیں عزت، عظمت، شان و مقام عطا فرمایا ہے، اور جن لوگوں نے ہماری توحید سے انحراف کیا اور میرے مقبول بندوں کے راستے میں رکاوٹوں کے پہاڑ کھڑے کیے ان کا انجام کیا ہوا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشاہدے کا درس دیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے اونٹ کو کیسے پیدا کیا ہے، وإلی السماء کیف رفعت، اور ہم نے آسمان کو کیسے بلند رکھا ہے، وإلی الجبال کیف نصبت، اور ہم نے پہاڑوں کو کیسے گاڑ دیا ہے زمین میں، وإلی الارض کیف سطحت، اور زمین کو ہم نے کیسے بچھا دیا ہے۔ دوسرے مقام پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم نجعل لہ عینین، کیا ہم نے آپ کو دو آنکھیں نہیں دی، ولسان و شفتین، کیا ہم نے آپ کو ہونٹ اور زبان نہیں دی، وہدیناہ النجدین، اور کیا ہم نے آپ کو دو راستے نہیں بتلا دیے۔ مفسرین کے مختلف اقوال ہیں کہ دو راستوں سے کیا مراد ہے۔ عرض یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو صحیح اور غلط راستوں کی نشاندہی کر دی ہے، ان پر چلنے کے نتائج اور ثمرات سے بھی آگاہ کر دیا ہے۔ آج ہم یہ جھیل کے اس کے دامن میں کھڑے ہیں، بلند و بالا پہاڑ، خوبصورت وادیاں، ہرے بھرے کھیت، گرتی ہوئی آبشار اور جھیل اور آبشار کا یہ جو ترنم ہے، اور پھر دیکھیں کہ زمین کی وسعتیں، آسمان کی بلندیاں، پہاڑوں کا مضبوط جسم، دریاؤں کی روانی، سمندروں کی طغیانی، نہروں کی روانی، رات کی تاریکی، دن کا اجالا، صبح کا سویرا، شام کا اندھیرا، رات کی گونج، بادل کی گرج، ہوا کا فراٹا، فضا کا سناٹا، صبح کا اجالا، چاندنی کا جھالا، آبشاروں کا ترنم، یہ لالا زاروں کا تبسم، ہرے بھرے کھیت، سورج کی کرنیں، چاند کی روشنی، ستاروں کی تابانی اور کہکشاؤں کے رنگ، زمین کے رنگ، کیا کیا نعمتیں ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عطا نہیں فرمائی ہیں، اور انسان کیا کیا دیکھے۔ ہر جگہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے بے شمار نمونے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ وفی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، آپ کائنات کے ذروں پہ غور کریں، آفتاب کی تمازت پہ غور کریں، چاند کی چاندنی، سورج کی کرنوں پہ غور کریں، کائنات کی ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی وجود اور اس کی توحید پر دلالت کرتی ہے۔ علامہ اقبال بھی کہتے ہیں کہ کھول آنکھ، زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ، ہیں تیرے تصرف میں یہ بادل، یہ گٹاہیں، یہ گنبد افلاک، یہ خاموش فضایں، یکو یہ صحرا، یہ سمندر، یہ ہوائیں، آئینہ ہے ایام میں آج تو اپنی ادا دیکھ۔ اور کسی دوسرے شاعر نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے کہ گلشن میں پھروں کہ سینہ صحرا دیکھوں۔ یہ تو ایک جھیل ہے سجیکوٹ کے دامن میں، اس طرح کی کئی جھیلیں حسن و جمال کے بے شمار نظائر ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وجود پر، اس کی وحدانیت پر دلالت کرتے ہیں۔ شاعر کہتا ہے کہ گلشن میں پھروں کہ سینہ صحرا دیکھوں، دامن دشت کو ہو دریا دیکھوں، ہر جاہیں تیری قدرت کے لاکھوں جلوے، میں ہراہوں کی دو آنکھوں سے کیا کیا دیکھوں۔ مفتی صاحبان علم و دانش مفتی عارف صاحب تشریف فرما ہیں، اسماعیل محمدی صاحب، مولانا جمیل صاحب ہماری میزبانی کر رہے ہیں، مانسہرہ کیمرہ سینٹر، بلال بھائی، ثناءاللہ بھائی۔ میں پھر اس کو رپیٹ کرتا ہوں کہ دو آنکھیں اللہ نے دی ہیں اور ایک وسیع کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے مشاہدے کے لیے، انسان کے مطالعے کے لیے، انسان کی تجربے کے لیے اور انسان کو عرفان ربانی کا سیر کرانے کے لیے زمین کو بچھا دیا ہے کہ گلشن میں پھروں کہ سینہ صحرا دیکھوں، دامن
دشت و کوہ و دریا دیکھوں، ہر جہاں ہے تیری قدرت کے لاکھوں جلوے، میں حیران ہوں کہ دو آنکھوں سے کیا کیا دیکھوں۔ یہ سب کچھ اللہ نے پیدا کیا انسان کے لیے کہ آپ اس سے لطف اندوز ہوں، فائدہ اٹھائیں۔ اس آبشار پہ آپ غور کریں، مانسہرہ کیمرہ سینٹر نے اس کو اپنی نگاہوں میں محفوظ کیا، مختلف زاویوں سے، مختلف انداز سے، مختلف نقطۂ نظر سے۔ آپ دیکھیں گے، حیران ہو جائیں گے اور دل کی گہرائیوں سے پکار اٹھیں گے کہ فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ میں شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ جیسا لہجہ تو کہاں سے لے کے آؤں، لیکن اشعار جو وہ مشہور پڑھا کرتے تھے وہ میں پڑھ دیتا ہوں، اگر وہ لہجے میں ہوئے تو اسماعیل بھائی کو یاد ہوئے تو سنا دیں گے کہ جانور پیدا کیے تیری وفا کے واسطے، کھیتیاں سرسبز ہیں تیری غذا کے واسطے، ہیں چاند سورج ستارے تیری ضیاء کے واسطے، یہ سب جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے۔ مانسہرہ کیمرہ سینٹر زندہ